غرباء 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 غرباء. دعوة المرء المسلم بظهر الغيب مستجابة، عند رأسه ملك موكل به، كلما دعا لأخيه يقول آمين ولك بمثل. ایک انسان جب دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے ایک نورانی فرشتہ مقرر کیا جاتا ہے جو کہتا ہے اے اللہ، اے میرے مالک، اس کی دعا کو بھی قبول فرما اور میں اس کے لیے کرتا ہوں تو وہ بھی قبول فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے خوشخبری دی، اور شاید کہ اس خوشخبری کا وزن میں تو نہیں کر سکا، آپ بھی نہ کر سکے اتنا وزن. من استغفر للمؤمنین والمؤمنات كان له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. جو شخص مومن مردوں اور مومن عورتوں کی بخشش کی دعا کرتا ہے، الفاظ دیکھیے تین ہیں، اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، سیکنڈ بھی تین سے پانچ لگتے ہیں لیکن نیکیاں کتنی ملتی ہیں. کان لہ بکل مؤمن ومؤمنۃ حسنۃ، کائنات میں جتنے مومن مرد ہوتے ہیں، جتنی مومن عورتیں ہوتی ہیں، ذرا سوچئے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک کتنے مومن مرد اور عورتیں آئیں، اتنی تعداد میں اللہ رب العزت اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھوا دیتے ہیں. میری اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو آداب سکھائے، ایسے اعمال سکھائے جس سے ہم اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے والے بن جائیں، اللہ رب العزت کے محبوب بن جائیں، ہمارا بھی نام خوش نصیبوں اور سعادت مندوں میں اللہ لکھ دے. اللہ رب العزت سے دعا ہے، الہ العالمین جتنے یہ بات سن رہے ہیں سب کو عزتوں راحتوں برکتوں سے نواز دے. مولا کریم سب کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے، کسی مصیبت میں ہیں اے اللہ ان کی مصیبتوں کو خوشیاں بنا دے، بے روزگار کو تونگر بنا دے، مالدار کے مال میں برکت فرما دے، اور فتن و آزمائشوں سے بچا، مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما، صاحب اولاد کی اولاد کو نیک بنا، دست و بازو بنا اور آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور سب کا جاریہ بنا، اور جب یہ اولاد ہیں ان کی جھولیوں کو بار رونق بنا. الہ العالمین جس طرح آج تیرے گھر میں جمع ہیں سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما. مولا کریم جو ستارے اس روشنی کو سمیٹنے کے بعد آج فارغ ہو رہے ہیں، اے اللہ ان کو عالم ربانی بنا،